अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नाज इस्लामिक कोइस। सवाल: परेशानी मुसीबत दूर करने के लिए क्या मुसलसल पढ़ना चाहिए? जवाब: अस्तगफिरुल्लाह। सवाल: ज़मीन पर सोने से कौन सी बीमारी नहीं होती? जवाब: हार्ट अटैक। सवाल: घर में किस औरत की दुआ की वजह से गुनाह माफ़ होते हैं? जवाब: माँ की दुआ से। सवाल: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस इंसान का पीछा करने से मना फरमाया? जवाब: फ़कीर का। सवाल: किस नबी ने अपनी कौम को 950 साल तबलीग की? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल: सबसे पहले किस नबी ने जंग लड़ी? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल: अल्लाह ताला ने इंसान को किस दिन पैदा किया? जवाब: जुम्मा के दिन। सवाल: क्या सोते वक्त आदमी के मुंह से निकलने वाली राल पाक होती है? जवाब: जी हाँ, पाक है। सवाल: क्या वज़ू की हालत में फौत होने वाले को शहीद कहा जाएगा? जवाब: जी हाँ, शहीद कहा जाता है। सवाल: मक्का मुकर्रमा को सबसे पहले किसने आबाद किया? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल: कौन सा फरिश्ता इंसान को मैदान हशर तक ले जाएगा? जवाब: हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम। सवाल: दुनिया में तीसरे नंबर पर किस पैगंबर को नबूवत मिली? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। सवाल: किस बच्चे की माँ के पेट में तकदीर लिखी जाती है? जवाब: सब बच्चों की। सवाल: किस सहाबी को कुरान पढ़ते हुए शहादत नसीब हुई? जवाब: हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हा को। सवाल: कुरान मजीद की चाबी किसको कहा जाता है? जवाब: बिस्मिल्लाह को। सवाल: वो कौन सी इबादत है जो हर मुसलमान की कबूल होती है? जवाब: दुरूद शरीफ पढ़ना। सवाल: वो कौन से नबी थे जिन्हें इनकी कौम ने आग में डाला? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल: सबसे पहले किसने कुरान पाक को किताबी शक्ल दी? जवाब: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल: शैतान किस सूरत के नादिल होने पर ज़ोर ज़ोर से रोया था? जवाब: सूरह अल फातिहा। सवाल: वो कौन सी आवाज़ है जो 24 घंटे पूरी दुनिया में सुनाई देती है? जवाब: अजान की आवाज़। सवाल: दुनिया में सबसे पहले मेहंदी का इस्तेमाल किसने किया था? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल: आमीन का क्या मतलब है? जवाब: अल्लाह कबूल करे। सवाल: मौज़िन की तनख्वाह सबसे पहले किस खलीफा ने मुकर्रर की थी? जवाब: हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल: किस वक्त सिर्फ एक फ़िरका जन्नती होगा? जवाब: क़यामत के करीब। सवाल: किस नबी की उम्र 40 साल बढ़ गई थी? जवाब: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम।
سوال، قبرستان میں کس کا جانا منع ہے؟ جواب، عورت کا۔ سوال، کیا غیر مسلم انسانوں کے ساتھ بھی شیطان ہوتا؟ جواب، ہاں جی ہوتا۔ سوال، اللہ تعالیٰ کس انسان کو معاف نہیں کرتے؟ جواب، گناہ کے بعد توبہ نہ کرنے والا۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے نکاح نہیں کیا؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال، جسم کے کس حصے پر نشان پڑنا جادو کی علامات ہے؟ جواب، کوئی بھی نہیں۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جن کو 100 سال تک ہنسی نہیں آئی؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جن کو دیکھ کر لوگ اپنی بھوک مٹاتے ہیں؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال، نماز جمعہ پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ جواب، 8 دن کے گناہ معاف۔ سوال، جمعہ کے دن مرنے والا کیسا ہے؟ جواب، عذاب قبر سے محفوظ۔ سوال، کس مسلمان کے لیے 70,000 فرشتے مغفرت کی دعا کرتے ہیں؟ جواب، تیمارداری کرنے والا۔ سوال، کون سا شخص جنت میں جا کر بھی دنیا میں واپس آنے کی تمنا کرے گا؟ جواب، شہید انسان۔ سوال، دنیا کا سب سے پہلا میڈیکل اسٹور کس نے کھولا تھا؟ جواب، مسلمانوں نے۔ سوال، کون سی سورہ مبارکہ 2 مرتبہ نازل ہوئی تھی؟ جواب، سورہ فاتحہ۔ سوال، پتھر کا عذاب کس قوم پر آیا تھا؟ جواب، قوم لوط۔ سوال، پل صراط کہاں واقع ہے؟ جواب، میدان حشر میں۔ سوال، وہ کون سا عمل ہے جو جنت میں داخلے کا سبب بنتا ہے؟ جواب، حسن اخلاق۔ سوال، سب سے بابرکت عورت کون سی ہوتی ہے؟ جواب، جس کے اخراجات کم ہوں۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں 2 مرتبہ قربان ہوا؟ جواب، مینڈھا۔ سوال، کس حلال جانور کو اللہ تعالیٰ نے کھانے سے منع کیا ہے؟ جواب، جس پر اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیا گیا ہو۔ سوال، جسم کا کون سا حصہ بڑا ہونا اچھی قسمت کی نشانی ہے؟ جواب، ماتھا۔ سوال، کس نبی پر 3 صحیفے نازل ہوئے تھے؟ جواب، حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال، جسم کا کون سا حصہ گناہ کرنے سے بدل جاتا ہے؟ جواب، دل۔ سوال، اللہ تعالیٰ کس انسان کو سب کچھ عطا کرتا ہے؟ جواب، نرم دل انسان کو۔ سوال، کس سورت کی روزانہ صبح تلاوت کرنے سے آدمی امیر ہو جاتا ہے؟ جواب، سورہ یاسین۔ سوال، مرنے والے انسان کی آنکھیں کس کا پیچھا کرتی ہیں؟ جواب، اپنی جان کا۔ سوال، کیا جمعہ کے روز نہانا ضروری ہے؟
جواب: مستحب ہے، نہ نہانے پر گناہ نہیں، لیکن فضیلت بہت بیان کی گئی ہے۔ سوال: کس عمر میں بیوی کے قریب جانے سے گناہ ہوتا ہے؟ جواب: کچھ فرقوں اور عقائد کے لوگوں کا ماننا ہے کہ انسان کو 60 سال کے بعد بیوی سے علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے تاکہ ان کی صحت پر برا اثر نہ پڑے، جبکہ یہ سب بے بنیاد اور دین کے خلاف ہے۔ الٹا زندگی کے آخری عرصے میں انسان کو ایک دوسرے کا زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ سوال: باسی روٹی کس بیماری کے لیے مفید ہے؟ جواب: باسی روٹی دودھ کے ساتھ نہار منہ کھانے سے شوگر کنٹرول میں رہتی ہے۔ سوال: کون سا عمل کرنے سے شیطان کا منہ کالا ہو جاتا ہے؟ جواب: مسواک کرنا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کس مخلوق کو معصوم پیدا کیا ہے؟ جواب: فرشتوں کو۔ سوال: اسلام سے پہلے لوگ کس کی عبادت کرتے تھے؟ جواب: بتوں کی۔ سوال: موت کو کثرت سے یاد کرنے سے کیا نصیب ہوتا ہے؟ جواب: تقویٰ و پرہیزگاری۔ سوال: دنیا میں کون سا کام کرنا جنتی حور کا حق مہر ہے؟ جواب: مسجد کی صفائی۔